السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعد اما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد اذا استعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الله الذي خلق السماوات والارض وقال نبی و صلی اللّہ علیہ وسلم اجبل امر المؤمن ان امرح کلو خیر تمام قسم کی تعریفات اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جس رب کائنات نے ہم سبھی کو دین اسلام پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائی اس کے بعد بھی انتہا درود و سلام اساخر نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے کہ جنہوں نے اس دین اسلام کو ہم لوگوں تک پہنچایا اور جس دین اسلام کو آج آپ اور میں سیکھ رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ العالمین ہم تمام کائنات کے امتی مسلمہ کو یہ دین اسلام سیکھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما معاضر السلام علی برادرانی اسلام اہل علم کا کہنا ہے کہ ایمان کے دو حصے ہیں پہلا ہے شکر کرنا اور دوسرا ہے صبر کرنا یعنی جب اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کوئی خوشی نصیب ہو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا اور جب اور جب کوئی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آزمائش یا مصیبت نازل ہو تو اس پر صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا کیونکہ اللہ تبرک متعلیٰ فرماتے ہیں ان نفی زلآلکل صبار شکور اس میں یقیناً کہیں نشانیاں ہیں ہر اس شخص کے لیے جو انتہائی صبر کرنے والا اور بہت زیادہ شکر بجا لانے والا ہو وہ کہ معلوم ہوا اس آیت کریمہ میں صبر جمع صبار اور شکور مبالغہ کے سیگے ہیں معنی یہ ہے کہ جو شخص نہایت درجے کا صابر اور بہت ہی زیادہ شکر کرنے والا ہو تو وہی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں درس عبرت حاصل کر سکتے ہیں جس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عجباً لمر ان امر ہو کل ہو خیر کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہوتا ہے اور اس کا ہر معاملہ یقیناً اس کے لیے خیر کا باعث ہوتا ہے اور یہ خوبی سوائے مومن کے اور کسی کو نصیب نہیں ہوتی اگر اس سے کوئی شخص کوئی خوشی نصیب ہو تو وہ شکر ادا کرتا ہے لہٰذا وہ اس کے لیے خیر کا باعث بن جاتی ہے اور اگر اس سے کوئی غمی پہنچے تو وہ صبر کرتا ہے اور یوں وہ بھی اس کے لیے باعث سے خیر بن جاتی ہے لہٰذا ہم میں سے ہر شخص پر یہ لازم ہے کہ وہ اپنا ایمان ان دونوں حصوں کے ساتھ مکمل اور مضبوط کرے یعنی انتہائی شکر گزار اور نہایت صبر کرنے والا بنے ثامنی کرام آج کے خطبے میں ہم شکر کی اہمیت اور اس کے فوائد و ثمرات کے بارے میں کچھ گزارشات عرض کریں گے انشاءاللہ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی شکر گزار تھی اور اللہ تعالی سے دعا کیا کرتے تھے کہ ربی جعلنی لکا شکرن لکا ذکرن لکا لحابً اے میرے رب مجھے اپنا انتہائی شکر گزار بہت زیادہ ذکر کرنے والا اور نہایت ہی ڈرنے والا بندہ بنا دے اور حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا یا معاذ واللہ انی لا نیلا واللہ انی لا و فقال ان کا یا معاذ اے معاذ رضی اللّہ عنہ اللہ کی قسم میں آپ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں اللہ کی قسم میں بہت زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں اور اے معاذ میں تمہیں وصیحت کرتا ہوں کہ تم ہر نماز کے بعد یہ کلمات کبھی نہ چھوڑنا وہ کلمات کیا ہے اللہم اعنی علی ذکرک و شکری و حسن عبادتک یعنی اے اللہ اپنے ذکر شکر اور خوبصورت عبادت پر میری مدد فرما اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے محبوب صحابی حضرت معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ کو تعقیدی حکم دیا کہ وہ ہر نماز کے بعد یہ دعائیں پڑھے جس میں اللہ تعالی سے اس کے ذکر شکر اور حسن عبادت کا سوال کیا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے لیے بھی یہی دعا فرمایا کرتے تھے حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارض علی ربی لیجعل لی بطح میرے رب نے مجھے پیشکش کی وہ وادی بطاح کو سونا بنا دے لیکن میں نے کہا نہیں میرے رب میں ایک دن سیر ہو سیر ہونا چاہتا ہوں اور ایک دن بھوکا رہنا چاہتا ہوں جب بھوکا محسوس کروں گا تو گڑ گڑا کر تیری طرف رجوع کروں گا اور تجھے یاد کروں گا اور جب سیر کروں گا تو تیرا شکر ادا کروں گا اور تیری تعریف بیان کروں گا اللہ اکبر لہٰذا ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے اس لیے کہ اس نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے اور ہم پر ان گنت احسانات کیے ہے ارشاد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اللہ اللہ خلق السماوات آوات والد جیسے کہ خطبے کے شروع میں میں نے آپ کے سامنے یہ آئے مبارکہ تلاوت فرمائی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا اور آسمان سے معینہ برسایا پھر اس سے تمہارے کھانے کے لیے پھل پیدا کی اور کشتیوں کو تمہارے زیر فرما کیا تاکہ دریا اور سمندر میں اس کے حکم سے چلیں اور نہروں کو بھی تمہارے زیر فرا کیا اور جان کو تمہارے لیے کام میں لگا دیا کہ دونوں دن اور رات ایک دستور پر چلی رہے اور رات اور دن کو بھی تمہاری خاطر کام میں لگا دیا اور جو کچھ تم نے مانگا ہر چیز سے تمہیں عنایت کیا اور اگر اللہ کے احسان لگو گے تو شبار نہیں کر سکو گے کوئی شک نہیں ہے انسان بڑا بے انصاف اور ناشکر ہے اس آیت کریمہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان پر اپنی متعد نعمتوں کا تذکرہ کیا مثلا بارش کا پانی مختلف پھل سورج اور چاند دن اور رات وغیرہ اس کے بعد فرمائے اس نے تمہیں وہ سب کچھ دیا جو تم نے مانگا اور اگر تم اس کے احسانات کو شمار کرنا چاہو تو نہیں کر سکتے لہذا ان نعمتوں کے مقابلے میں انسان کا فرض یہ تھا کہ وہ اپنے محسن و مربی اور خالق و مالک کا شکر ادا کرتا اس کے احکامات پر عمل کرتا اس کی تعلیمات کو اپنا اوڑھنا بچھونا بناتا اور اپنے آپ کو اور اپنے آپ کو بھی بس اس کے سامنے جھکا دیتا اسی سے امیدیں وابستہ کرتا اسی کا خوف اپنے دل میں بساتا اسی سے محبت کرتا اسی کو داتا دستگیر غریب نماز تصور کرتا لیکن افسوس ہے کہ انسان تو ہے بے انصاف اور ناشکر اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمانے قرآن مجید میں دیگر کہیں مقامات پر اپنی متعدد نعمتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد فرماتا ہے لعلکم تشکرون تم تاکہ تم شکر بجا ہو مثلا اس کا فرمان ہے واما اللَّيْلَ الرحمت لِتَسْكُنُوا جا وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِ تن تَشْكُرُونَ اور اس نے اپنی رحمت سے تمہارے لیے رات اور دن کو بنایا تاکہ تم اس رات میں آرام کرو اور اس دن میں اس کا فضل رزق تلاش کرو تاکہ تم شکر کا ادا کرو گے اور دوسری جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ يُرْسِلَ الرِّيَاحَ مُبَشَّرَاتٍ وَلِيُذِيَقَكُمْ مِنْ رَحْمَتِ وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكَ بِأَمْرِ وَلِتَبْتَوُوا مِنْ فَضْلِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اور اس کی نشانوں میں سے ہواوں کو بھیجتا ہے جو خوشخبری دیتی ہے تاکہ تم کو اپنی رحمت کے مرضے چکھائے اور تاکہ تم تاکہ اس کے حکم سے کشتیاں چلیں اور تاکہ تم اس کے فضل سے روزی طلب کرو اور تاکہ تم شکر گزار بنو دوسری کا پرفرم ہے بہرا لتا منہ لہمن ترین و تستخر و تستخرجو منہ اور وہی ہے جس نے دریا کو تمہارے اختیار میں کیا تاکہ تم اس میں سے تازہ گوشت کھاؤ اور اس سے زیور موتی وغیرہ نکالو جیسے تم جسے تم پہنتے ہو اور تم دیکھتے ہو کہ کشتیاں دریا میں پانی کو پہاڑ یعنی کہ پانی کو پھاڑتی چلی جاتی ہے اور اس لیے بھی دریا کو تمہارے اختیار میں کیا کہ تم اللہ کے فضل سے معاش تلاش کرو تاکہ تم اس کا شکریہ ادا کرو گے آگے فرمایا واللہ اخرجکم من بطون امہ لا تعلمون علام اور اللہ ہی نے تمہیں تمہارے ماؤں کے شکم سے پیدا کیا تم کچھ نہیں جانتے تھے اور اس نے تمہیں کان اور آنکھیں اور دل اور ان کے علاوہ اور ایزا بخشی تاکہ تم شکر ادا کرو اور اس کے علاوہ دیگر کہیں آیات جن میں اللہ تعالیٰ اپنی متعد نعمتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد فرماتا اللہ کو تاکہ تم شکر بجا لو ان تمام آیات سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ اس کا شکر ادا کریں اس کے احکامات پر عمل کریں اس کی نافرمانی سے اجتناب کریں تاکہ وہ انہیں اور زیادہ نعمت عطا کرے گا اور ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے گا سوامن کرام بہت طویل موضوع ہے اور موضوع بھی اتنا زبردست ہے کہ ایک انسان کو اپنی تمام چیزیں یاد دلاتا ہے کہ رب کائنات نے ایک انسان کو کس لیے پیدا کیا کیا ضرورت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بندہ کو پیدا کر اور اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتیں ایک انسان پر عطا کی ہے اور ان نعمتوں کا انسان شکر ادا نہیں کرتا ہے جب کوئی مصیبت پہنچتی ہے صبر نہیں کرتا ہے اور جب کوئی خوشی آتی ہے تو شکر ادا نہیں کرتا ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہر انسان سے قیامت کے روز نعمتوں کو متعلق سوال کیا جائے گا اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے تم ملاسمانعین ہم اس دن ضرور تم سے نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ, رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں کہ میرے پاس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رب بکر رضی اللہ تعالیٰ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے تو میں نے تازہ کھجور اور پانی سے ان کی خاطر توجہ کی بعد باد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حیر من الغنی من تسالون عنه یہ ان نعمتوں میں سے ہیں جن کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا اسی طرح سے آبو ہو رہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو الحاسیم الانصاری رضی اللہ تعالیٰ کے انہاں کے ہاں تشریف لے گئے جو بہت کھجوروں اور بکریوں کے مالک تھے وہ اس وقت گھر پر نہیں تھے مہمانوں نے ان کی بیوی, بیوی سے ان کے متعلق پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ وہ پانی لینے کے لیے گئے ہیں تھوڑی دیر میں وہ بھی پانی کا مشکزہ اٹھا کہ وہی پہنچیں گے آتی ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چمٹ گئی اور کہا میرے ماں باپ, باپ پر قربان ہو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر وہ انہوں ان مہمانوں کو کھجوروں کے باغ میں لے گئے جہاں انہوں نے ایک چادر بچھائی انہیں بٹھایا اور خود ایک خجور کے درخت سے ایک گچھا توڑ کر لے آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم تازہ کھجور ہی توڑ کر لے آئے ابو رضی اللہ تعالی نے کہا میں نے یہ پسند کیا کہ آپ اپنی مرضی سے اس کچھے کو توڑے توڑ کر کھائے چنانچہ انہوں نے کھجور تناول کی اور مشق سے پانی پیا بادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرح دی نفسی اللہ کی قسم یہ ان نعمتوں میں سے ہیں جن کے بارے میں تم سے قیامت کے روز سوال کیا جائے گا ٹھنڈا سایہ اچھی اور پاکیزہ خجوریں اور ٹھنڈی ٹھنڈا پانی وہ ان تمام کے متعلق آپ سے سوال کیا جائے گا اور حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما یسأل یوس یوم یا یعنی عبد من النعیم قیامت کے روز بندے سے نعمتوں میں سے جن نعمتوں کے بارے میں سوال سب سے پہلا سوال کیا جائے گا وہ یہ ہے کہ اسے کہا جائے گا کہ ہم نے تمہیں بدن کو صحت نہیں دی تھی اور کیا تمہیں ٹھنڈا پانی نہیں پلائے تھا ان تین حدیث سے ثابت ہوا کہ انسان اللہ تعالیٰ کی جو نعمت بطور غذا استعمال کرتا ہے ان کے بارے میں اس سے روز قیامت پوچھا جائے گا کہ تم نے ان کا شکر ادا کیا تھا یا نہیں یہ ساری نعمتیں کھا پی کر تم نے اپنی جسمانی توانائیوں اور صحت و تندرستی کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں کپایا تھا یا ناشکری کرتے ہوئے اس کے احمقامات سے روگردانی کی تھی پانی کی نعمت کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے افرا تم الدی ال تشربو تم ذلون بھلا دیکھو تم جو پانی پیتے ہو کیا اسے بادل سے تم نے اتارا یا یا اتارنے والے ہم ہیں اگر ہم چاہے تو اسے کھار بنا دیتے ہیں تو تم شکر کیوں نہیں ادا کرتے ان آیات میں پانی جیسے عظیم نعمت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی ترکیب دلا گئی ہے جو اسے پیدا کرنے والا اور بندوں پر اتارنے والا ہے نیز اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمانے یا ما رزقناکم ان تعبدون اے ایمان والو جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تمہیں دے رکھی ہے ان میں سے کھاؤ اور اگر تم اکیلے اللہ تعالیٰ کی ہی عبادت کرتے ہو تو اس کا شکریہ ادا کرو اسی طرح حَلَالًا طَيِّبًا وَشْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ کاشکر و نعمت تَعْبُدُونَ اور جو کچھ حلال اور پاکیزہ روزی اللہ نے تمہیں دے رکھی ہے اس سے کھاؤ اور اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکریہ ادا کرو اور اگر تم اس کی عبادت کرتے ہو ان دونوں آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے رزق حلال سے ہی کھانے کا حکم دیا اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اگر تم وقت اللہ تعالیٰ کی ہی بندگی کرتے ہو اور اسی کو معبود حقیقی مانتے ہو تو اس کے دیے اور رزق سے کھانے کے بعد اس کا شکریہ بجا اپنے آپ کو ان کے سامنے جھکاؤ اور اس کی عبادت کرو حضرت آنس رضی اللہ تعالیٰ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقلاۃ علیہ بے شک اللہ تعالی اس بات کو پسند کرتا ہے اس کا بندہ جب کوئی کھانا کھائے یا پانی کا تھوڑا سے ایک گھونٹ پی تو اس کا شکر ادا کرتا ہے اب اس حدیث سے معلوم ہوا کہ بندہ جب کھانے پینے کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے تو وہ اس سے راضی ہو جاتا ہے یا آیات اور احادیث تو وہ تمہیں کھا خا جو کھانے پینے کی نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بارے میں اس طرح باقی نعمتوں کے متعلق بھی انسان سے سوال کیا جائے گا تم نے ان کیا شکریہ ادا کیا تھا یا نہیں اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے روز فرمائے گا اے آدم کے بیٹے میں نے تمہیں گھوڑوں اور اونٹوں پر سوار کیا تھا تمہاری عورتوں سے شادی کی تھی اور تمہیں رئیس قبیلہ بنا کر عائش و عشرت سے زندگی گزارنے کا موقع دیا تھا ان تمام نعمتوں کا شکر کہاں ہے لہذا اس دن کے پشتاوی اور حسرت و ناماد ندامت سے بچنے کے لیے ہم پر لازم ہے کہ آج ہی ہم اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی تمام نعمتوں کے قدر کریں اس کے شکر گزار اور فرما بردار بندے بنیں اور ناشکری سے اسلام کریں اللہ تبارک و تعالیٰ فضر فض قرونی از قرق وشقرولی ولا تقفرون پس تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا اور تم میری شکر شکریہ ادا کرتے رہو اور ناشکری مت کرو جبکہ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر بہت کم ادا کرتے ہیں ارشاد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ ہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور تمہارے لیے کان آنکھیں اور دل بنائیں مگر تم کام ہی شکر ادا کرتے ہو تو بہرحال سامنے کے نام یہ کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بندی مسلمان بندی مومن پر کچھ ذکرا زار کی فضیلت تصویحات جو کہ ہم سب میں اکثر و بیشتر جی خامیاں ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا کھا پی کر شکریہ ادا نہیں کرتے ہیں اتنی نعمتیں دینے کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا نہیں کرتے ہیں اور دوسری چیز جہاں ہم پر کوئی مصیبت کوئی آزمائش پہنچتی ہے تو ہم اس پر صبر تحمل نہیں کرتے ہیں یہ کچھ چیزیں ہمارے لیے درس اور سبق عموز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سبھی کو سننے سے زیادہ أعمل لك کی توفیق عطا آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته